नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबको खुश आमदीद आफ्टर ए लॉन्ग ब्रेक। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मिड क्विज मुकम्मल हो गया और आप लोगों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया माशाल्लाह। आई वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट स्पेशली हमारे जो टॉप स्कोरर्स जिन्होंने 100% इस मिड क्विज में लिया। उनमें है मोहम्मद शफीक बुखारी, यासिर बशीर और सिस्टर सहरिश खान 100%। और चौधरी रियाज जी, रियाज भाई आप कुछ कहना चाहते हैं? आपकी आवाज नहीं आ रही रियाज भाई। अब्दुल रहमान आप हमारे साथ आज हैं, आपकी तबीयत कैसी है? जी सर, मैं हूँ इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह सर, बेहतर है, पहले से काफ़ी बेहतर है। अच्छा, वैसे आपको मैं तो रेस्ट के लिए कहा था, आपको बुखार तो बस नहीं? जी बस मैंने कहा थोड़ी देर में ज्वाइन करूँ साथ क्लास। अच्छा, वैसे सिस्टर फरिया को भी मैं को होस्ट कर देता हूँ। सिस्टर फरिया जी सर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आवाज नहीं आ रही सर। आवाज नहीं आ रही? अच्छा, बाकियों को आ रही है आवाज? जी सर आ रही है आपकी आवाज। जी सर आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो आवाज का कोई इशू जो है ना लोकली भी हो सकता है। मेरा ख्याल है अगर आप इसको दोबारा से अपने आप को तो शायद ठीक हो जाए। तो हम बात कर रहे थे मिड क्विज की। अल्हम्दुलिल्लाह 3 स्टूडेंट्स के 100% और माशाल्लाह उसके बाद 6 स्टूडेंट्स के 99%। उम्मे मूसा ब्रदर से सिस्टर गुलाम रुकैया, अब्दुल हई, तारिक मजीद कुरैशी, कलसूम अवान और सिस्टर खालिदा परवीन के 99%। बल्कि लिस्ट गोज ऑन 97, 96। अगर मैं देख रहा हूं तो 41 स्टूडेंट्स सिक्योर्ड ओवर 90%। अल्हम्दुलिल्लाह। सो आप सबका इंटरेस्ट इज वेरी मच अप्रिशिएटेड। आप सबकी मेहनत भी और सिस्टर फरीहा की मेहनत भी, आई एम श्योर दैट इज पार्टली रिस्पॉन्सिबल फॉर सच हाई स्कोर्स। तो उम्मीद है आपका इंटरेस्ट जारी है और सारी है। आज का लेसन पेज नंबर 4 यानी कुरान करीम का सफ़ा नंबर 4 से हम शुरू करेंगे। इशारा ए और 4 इशारा बी। और जरा देख लेते हैं शुरू हमने कहाँ से किया था। हिदायत की दुआ तलब से सूरत फातिहा में इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। हिदायत हमें मिली कुरान की सूरत में सूरत बकरा में। हमने मुत्तकीन के बारे में, काफिरीन के बारे में, मुनाफिकीन के बारे में सीखा। और फिर पिछले सफ़ा नंबर 3 पर दावत कुरान और कुरान का चैलेंज। और आज सफ़ा नंबर 4 पे वईद और बशारत की बात होगी। यानी वईद उस पनिशमेंट का की बात हो सकती है और बशारत खुशखबरी है। और फिर मच्छर की मिसाल है। तो आइए अपने इशारों की तरफ दोबारा ऐसे उंगलियां अपने कर लीजिए और जरा रिवाइज कर लीजिए इशारे। पहले सफ़े के 4 इशारे, अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकीन के लिए हिदायत और मुत्तकीन की सिफात। अगले सफ़े में काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, क्योंकि फसादी और बेवकूफ़ दो रुखे हैं। सफ़ा नंबर 3 पर आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत और कुरान का चैलेंज। शॉर्ट फॉर्म में तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात, काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे। आग, बारिश, दावत, चैलेंज। आग, बारिश, दावत, चैलेंज।
آگ کی مثال، بارش کی مثال، قرآن کی دعوت، قرآن کا چیلنج۔ آج چوتھا صفحہ، وعید اور بشارت کے ساتھ دوسرا اشارہ مچھر کی مثال، گمراہ کون، کفر کیسے۔ وعید مچھر گمراہ کفر، وعید مچھر گمراہ کفر، یہ 4 اشارے ہیں اور ان کو دوبارہ دیکھ لیجئے۔ صفحہ نمبر 4، وعید، بشارت، مچھر کی مثال، گمراہ کون، کفر کیسے۔ وعید، مچھر، گمراہ، کفر، وعید، مچھر، گمراہ، کفر۔ آج کا سبق وعید اور بشارت، مچھر کی مثال۔ تعارف میں اس سے پہلی آیات میں بات ہو رہی تھی قرآن پر شک کرنے والوں کے متعلق، اور ان کو چیلنج دیا گیا کہ قرآن کی کوئی سی سورہ بنا کر لے آؤ اگر سچے ہو، اور ساتھ ہی اب ہم ایک کاؤنٹر چیلنج، یعنی کہ اگر ایسا نہیں کرتے ہو تو پھر اللہ تعالیٰ ایک دھمکی کے فارم میں بتا رہے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے تمہارے ساتھ، یعنی جو قبول نہیں کریں گے قرآن کو اور گمراہ رہنا چاہیں گے ان کے لیے کیا ہے، اور آخر میں بشارت ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے آئیں گے، یعنی قرآن کو حق مانیں گے بغیر کسی شک و شبہ کے۔ اسباق، وعید سے مراد انکار کرنے والوں کے لیے آگ کی دھمکی، انکار کرنے والوں کے لیے آگ کی دھمکی۔ کس چیز کا انکار؟ جو باوجود اس کے کہ چیلنج کو قبول کرنے کے بعد اس تک نہ پہنچ سکے پھر بھی انکاری رہے، ایسے لوگوں کے لیے آگ کی دھمکی۔ بشارت ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے آئے، انہوں نے قرآن پہ شک نہیں کیا، ان کے لیے جنت۔ پھر جنت کی نعمتوں کا تذکرہ، نہریں، پھل، پاکیزہ بیوییں، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا، یہ اسباق ہیں۔ اور آئیے دیکھتے ہیں، ابھی ہم کورس 2 پر ہی ہیں، لیکن ہمیں ایک صفحے میں، کسی بھی صفحے پہ آن ایوریج ہمیں کسی ایک لائن میں 3 سے زیادہ نئے الفاظ نہیں مل رہے۔ سو 3 3 1 3 1، اوسطاً فی سطر 3 سے کم نئے الفاظ ہیں۔ ترجمہ اور شرح کے ساتھ شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ۔ بلکہ اس سے پہلے کی آیات اگر آپ کے ذہن میں ہو تو پھر کلیئرٹی کے ساتھ ہمیں سمجھ آئے گی کہ یہ کس چیز کے بارے میں بات ہو رہی تھی۔ تو بات ہو رہی تھی کہ اس سے پہلے وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، یعنی اگر تمہیں اس کتاب کے بارے میں کوئی شک ہے یا جو کچھ ہم نے اتارا ہے اپنے بندے پہ اس کے بارے میں کچھ شک ہے تو لے آؤ کوئی سی صورت اس جیسی، اور اپنے لیے کس کو پکارو؟ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ تو یہ قرآن کا چیلنج ہے، اگر سچے ہو تو پھر لے آؤ جو بھی تمہارے مددگار ہیں۔ اب اس کی کنٹینیوشن میں آ رہا ہے اگر تم ایسا نہیں کر سکتے، یعنی فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، بس اگر تم ایسا نہ کر سکو، وَلَن تَفْعَلُوا، اور تم ہرگز ایسا نہ کر سکو گے، فَاتَّقُوا النَّارَ، تو بس ڈرو آگ سے، اس آگ سے، الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، ایسی آگ جس کا ایندھن ہوگا انسان اور پتھر، اُعِدَّتْ لِلْکَافِرِین، جو تیار کی گئی ہے کافرین کے لیے۔ تو یہ وعید ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اس چیلنج کو قبول تو کیا لیکن اس میں پورے نہ اتر سکے۔ سو دیکھیے الفاظ ہمارے لیے، فَإِن، اگر، لم تفعلوا، ہم لم پڑھ چکے ہیں، لم یلد ولم یولد، یاد ہے آپ کو QC1 میں؟ تو یاد رکھیے لم کو ہم آہستہ آہستہ سیکھیں گے۔ ایک بات ہم لم کے بارے میں سیکھ چکے ہیں کہ لم کے بعد فعل مضارع آتا ہے، یاد رکھ لیجئے فعل مضارع، یعنی یلیدو تھا، ولدہ یلیدو، اس نے جنا، تو لم یلد، تو لم کیا کرتا ہے؟
مضارع کے جو آخری حرف ہوتا ہے اس کو سکون دے دیتا ہے. یلیدو سے یلد بن گیا تھا, تو یہاں پر یہ تفعلون تھا. تفعلون, آپ تفعلون پڑھ چکے ہیں. تفعلو, افعلو, تفعلون. تفعلون کا معنی ہے تم سب کرو گے, یعنی ان فیوچر یا حال میں. تو لم کا کام کیا ہوتا ہے؟ ایک تو معنی کو یہ ماضی میں لے جاتا ہے, دوسرا اس کے آخر میں سکون دیتا ہے اگر سکون کی گنجائش ہو. ایسے کیسز جہاں پہ جمع ہو جیسے تفعلون تھا تو نون گر جاتا ہے, پیچھے الف چھوڑ جاتا ہے نشانی کے طور پہ. تو ہم یہ تفصیل آگے پڑھیں گے, ابھی ذہن میں رکھیں یہ وہی تفعلون ہے. لم تفعلو, تم نہ کر سکو, یعنی ماضی میں. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا, تو اگر تم نہ کر سکو, لیکن ان کی وجہ سے معنی ہم لے آتے ہیں اگر اب نہ کر سکو, لیکن صرف لم تفعلوا تو معنی ہوگا تم نہ کر سکے. اب ان کی وجہ سے اگر تم نہ کر سکو, کیا نہ کر سکو؟ وَلَن تَفْعَلُوا, اور تم ہرگز نہ کر سکو گے. یہ لن بھی ہم نے دیکھا تھا QC1 میں, لیکن پڑھا نہیں تھا. تو لن بھی لم کی طرح فعل مضارع سے پہلے آئے گا. چھوٹی چھوٹی باتیں آپ آہستہ آہستہ سنتے رہیں, بار بار سنیں گے, یاد آ جائیں گے, بار بار ریپیٹ ہوں گی. یہ فرق یہ ہے کہ لن کے بعد جب مضارع آتا ہے تو وہ مستقبل کے نفی کے معنی میں آتا ہے. تم مستقبل میں کبھی نہیں کرو گے, نہیں کر سکو گے. اور لم کیا کرتا ہے؟ پاس میں لے جاتا ہے. تو اگر تم نہ کر سکے, اور یہاں پر ان آ گیا, یعنی اگر تم اب نہیں کر سکے, یعنی جو کچھ تمہیں کہا گیا تھا یا جو تمہارا خیال تھا تم کر لو گے, اور تم ہرگز نہ کر سکو گے, تو پھر کیا کرو؟ فتقو, فا الگ کر دیں تو پیچھے کیا بچا؟ اتقو, تم سب ڈرو. کس سے ڈرو؟ النار, آگ سے ڈرو. تو دیکھیے اللتی, ہم نے اللذی پہلے پڑھا تھا. اللذی وہ جو, اللذی اللذینا. تو اللذی مذکر کے لیے ہوتا ہے, اللتی مؤنث کے لیے. بالکل وہی چیز, اللذی اللتی, اللذی اللتی, وہ جو مذکر, وہ جو مؤنث. یہاں بات ہو رہی ہے وہ جو کیا چیز؟ وہ نار, آگ. اس سے پتہ چلتا ہے النار جو ہے وہ مؤنث لفظ ہے, کیونکہ اس کے بعد اللتی آیا ہے. اگر یہ مذکر ہوتا تو اللذی آتا. نار, وہ نار, اللتی وہ جو, یعنی وہ جو یا جس کا کیا ہے؟ وقودھا. وقود, وقود کہتے ہیں فیول کو, ایندھن. ایندھن اس کا, اس نار کا. ہاں دیکھیں, ربہ پڑھا تھا, ربوہا, کتابہ, کتابوہا. تو یہاں پر وقودھا, اس آگ کا ایندھن, اس آگ کا فیول کیا ہوگا؟ الناس, لوگ. یعنی لوگ جب جلائے جائیں گے وہ فیول ہوگا. امیجن کریں. والحجارہ, اور پتھر جو ہیں وہ فیول ہوں گے. یعنی اتنا سخت گرمی ہوگی کہ پتھر جو ہے وہ بھی برن کریں گے, چاہے یہ سلفر کے پتھر ہیں یا یہ بت ہیں. ادھر اعدت, اعدت کا معنی تیار کی گئی ہے. تیار کی گئی یعنی تیار کی گئی. تو یعنی ایک ہوتا ہے تیار کرنا. اب یہ والا وہی ہے جیسے کہ ہم نے لم یلد ولم یولد پیسے وائس پڑھی تھی کہ نہ اس نے جنم دیا, نہ وہ جنم دیا گیا. تو ایک ہوتا ہے اس نے تیار کی, وہ تیار کی گئی. یہ تا جو آخر میں ہے نا, یہ مؤنث کی نشانی ہے. وہ عدت, کیا چیز تیار کی گئی؟ آگ. یہ آگ تیار کی گئی کس کے لیے؟ للکافرین, کافروں کے لیے. تو 1400 سال پلس ہو گئے, اب تک کوئی اس چیلنج کا جواب نہیں دے سکا. کون سا چیلنج؟ کہ کوئی ایک بھی صورت اس جیسی بنا لاؤ. اور اس زمانے کے عرب تو فصاحت اور بلاغت کے ماہر تھے. انہوں نے اپنی جانیں تک دے دی روکنے کے لیے اسلام کو, لیکن وہ اس چیلنج پر پورے نہ اتر سکے. عام طور پہ آگ جلائی جاتی ہے لکڑی سے, کاغذ سے. یہاں پر کہا جا رہا ہے جہنم کی آگ انسانوں سے جلائی جائے گی, انسان خود اس کا ایندھن بنیں گے. ایک جسم جل کر بنے گا ایندھن, اس کا فیول ٹو برن. تو کئی یعنی اس سے تکلیف کا احساس ہوگا ان لوگوں کے لیے. تو پتھر بھی ایندھن ہوں گے. یعنی امیجن کریں پتھر کتنی ہیٹ پر جا کر جلے گا.
اور یہاں جن پتھروں کا ذکر ہو سکتا ہے یہ وہ بت ہوں جن کو وہ پوچھتے تھے، اللہ عالم۔ تو الحمدللہ آئیے نیکسٹ آیت پہ چلتے ہیں۔ اب یہ وعید و اب بشارت کی بات ہو رہی ہے، وعید کی بات ہوئی، اب بشارت، کیا بشارت ہے؟ وہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وبشر الذین آمنوا، بشر بشر خوشخبری دیجئے۔ یاد رکھیں جب یہ ایسے الفاظ آتے ہیں، ہم نے یہ تو پڑھے ہوئے ہیں کہ جب بھی امر کی بات ہوتی ہے تو کہا جا رہا ہوتا ہے جو مخاطب ہے اس سے بات آپ یہ کر دیجئے، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ خوشخبری دے دیجئے، بشر، کن کو بشیر بشارت دیں؟ الذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لائے، وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے کیا کیا؟ وہ عاملوا الصالحات، اور انہوں نے نیک عمل کیے۔ خوشخبری دے دیں ان کو جو ایمان لائے، آمنا وہ ایک ایمان لائے، آمنو وہ سب ایمان لائے، وہ عاملو اور انہوں نے عمل کیے، کیسے عمل کیے؟ نیک۔ دو چیزیں ضروری ہیں۔ اس کے بعد کیا ہے؟ ان کے لیے ان لہم جنات، کہ ان کے لیے ہیں باغات، جنات، تجری من تحتها الانہار، تجری، تجری کس کو کہتے ہیں؟ تجری بہنا بھی، چلنا بھی، بھاگنا بھی، دوڑنا بھی، تجری تو بہتی ہیں، جاری ہونا، جاری ہونا بھی بہت سے معنی ہیں سسٹر، سارے معنوں میں۔ یہاں معنی کہ جاری بہتی رہیں، کیا بہتی ہیں؟ انہار۔ تجری کس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے؟ انہار، نہریں بہتی ہیں، کہاں بہتی ہیں؟ من تحتہا، تحت کس کو کہتے ہیں؟ نیچے کو، ہا کس کی طرف جا رہا ہے؟ مؤنث، وہ جنات، وہ باغات تو بہتی ہیں ان نہروں کے نیچے، کیا بہتی ہیں؟ نہریں۔ کلما، کلما یاد رکھ لیں جب کبھی، اس کو یوں یاد ہے، کلما جب کبھی بھی، وین ایور، روزیکو، دیکھیں وہ دیے گئے رزق، یہ کانسیپٹ پیسو کا اب آہستہ آہستہ آئے گا، ایکٹیو پیسو۔ ایک ہوتا ہے اس نے رزق دیا، یہ ایکٹیو ہے، اس میں پتہ ہے کس نے دیا، اس نے دیا۔ اگر میں کہنا چاہوں اس کو رزق تو دیا لیکن پتہ نہیں کس نے دیا، تو کیا کہیں گے؟ وہ دیا گیا، یعنی وہ رزق دیا گیا۔ یہاں پر وہ رزق دیے گئے، تو کلما رزقو منہا، جب کبھی بھی وہ رزق دیے گئے، یعنی منہا ان باغات سے، جنت میں سے، کس چیز کا؟ من ثمرۃ رزقا، کوئی پھل کی صورت میں کھانے کے لیے۔ جب بھی ان کو کوئی پھل ملا تو انہوں نے کیا کیا؟ قالو، انہوں نے کہا، قالا اس نے کہا، قالو ان سب نے کہا، کیا کہا؟ ھذا الذی، یہی ہے وہ، یہ جو ہم نے دیا گیا کھانے کے لیے تو وہ ہے کون؟ رزقنا من قبل، پھر رزقنا، رزقا اس نے رزق دیا، رزقو رزقتا رزقتو رزقتم رزقنا، رزقنا ہم نے دیا، رزقنا ہم دیے گئے۔ سو یہ تو وہی ہے پھل جو ہم دیے گئے تھے من قبل، من قبل سے کیا مراد؟ دنیا میں، یعنی جب ان کو پھل دیے جائیں گے وہاں جنت میں تو وہ ایسے محسوس ہوں گے جیسے کہ وہی ہیں جو دنیا میں دیے گئے، یعنی شکل و صورت میں ایسے ہی نظر آئیں گے، کیونکہ ہماری ایکسپیکٹیشنز انہی چیزوں سے ہے جو دنیا میں دیکھتے ہیں۔ ایک نیا قسم کا پھل آئے گا تو ہمارے تو وہ ہمیں وہ فیلنگ ہی نہیں ملے گی کہ بھئی یہ وہ چیز ہے، ہمیں وہ عام نظر آئے گا، ہم یہ عام تو پہلے بھی کھایا ہے، لیکن اللہ کہ ہوگا کیا؟ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا، حالانکہ وہ جو دیے جائیں گے، جو دیے گئے وہ کیا ہوں گے؟ اس سے ملتا جلتا ہوگا۔ کس سے ملتا جلتا؟ جو انہوں نے دنیا میں دیکھا تھا اس سے وہ پھل ملتا جلتا ہوگا، متشابہہ، اس سے ملتا جلتا۔ وَلَهُمْ، اور اگلی نعمت کیا ان کے لیے؟ لہم، ان سب کے لیے، فیہا، پھر سے ہا، ان باغات میں کیا ہوں گی؟ ازواج، ازواج بیویاں، پارٹنرز، مطہرہ، مطہرہ ہم نے یہ کسی ورن میں بھی پڑھا تھا، یہ پاکیزہ، مطہرہ پاکیزہ، تو پاکیزہ بیویاں بھی ملیں گی۔ وہم فیہا، یا آپ جوڑے کہہ لیں، وہم فیہا خالدون، اور اس میں وہ رہیں گے، فیہا، ہا کس پہ؟ ان باغات میں، خالدون ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ تو یہ بشارت ہے، تو ایک وعید تھی اور ایک بشارت۔ تو آئیے اس کے شرح میں کیا ہے ہمارے پاس کہ خوشخبری کس کے لیے ہے؟
ان کے لیے جو ایمان لائے اور نیک کام کیے، یعنی دونوں کام کرنے ہیں، صرف ایمان کافی نہیں ہے، ساتھ نیک اعمال بھی کرنے ہیں، تو پھر خوشخبری ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ایک اکرام اور عزت کے ساتھ مختلف قسم کی نہریں ان کو ملیں گی، پھل ملیں گے، باغات ہوں گے اور طرح طرح کے پھل ہوں گے۔ شہزاد بھائی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ اگر بہت ضروری ہے تو ضرور بتائیے، آواز نہیں آ رہی شہزاد بھائی۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ سرپرائز ہوگا کہ پھل ملیں گے تو صحیح، ملتے جلتے ہوں گے لیکن ان کے مختلف ذائقے ہوں گے، بلکہ اس سے فار بیٹر ذائقے ہوں گے۔ اگر بات سمجھ میں نہیں آتی تو یوں سمجھ لیجیے آم کی کتنی ہی ویرائٹیز ہیں اور مختلف مختلف ذائقے ہیں، تو آپ سمجھ لیں اس سے بھی بڑھ کر کوئی ذائقہ ہمیں ملے گا انشاءاللہ اس دن۔ پاکیزہ بیوی سے مراد جسمانی طور پر بھی اور اخلاقی طور پر بھی پاکیزہ ہوں گی، اور اٹ کوڈ بی بوتھ ویز۔ وہ لوگ جنت میں ہمیشہ ہمیشہ خوشی سے رہیں گے۔ خالدون یاد رکھیں، خالدون ایسے ہی جیسے کیا تھا ناصرون، ناصرون سے کیا تھا ناصر، خالدون سے کیا خالد۔ تو اگر نصرہ ینصرو تھا تو کیا ہوگا خالدہ یخلدو، تو رہنے کے معنی ہمیشہ رہنا۔ تو اب ہمیں فیصلہ یہ کرنا ہے کہ اس دنیا کے جو چھوٹی سی زندگی ہے، کیا اس میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کریں یعنی نیک اعمال نہ کریں، اور وہ خوشی جو ہمیشہ ہمیشہ کی ہے اس کو ہم قربان کر دیں؟ نہیں۔ سو وی ہیو ٹو بی اسمارٹ، اس چھوٹی ساری دنیا میں مشکلات سہ لیں، اللہ کی نافرمانی نہ کریں، تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خوشی کی زندگی ہے۔ شہباز بھائی آپ کا ہاتھ، شہزاد بھائی ہاتھ تو کھڑا ہوتا ہے، آواز نہیں آتی۔ جی سر ابھی آواز آ رہی سر؟ جی جی شہزاد بھائی۔ سر وہ میں نے پوچھنا تھا، یہ جو ازواج ہے جی یہ جی اس کا مطلب پارٹنر نہیں ہوتا؟ میں نے کہا پارٹنر، آپ نے شاید نہیں اگنور کر دی میری بات۔ وہ تو بیویاں لکھا ہوا ہے نا، پارٹنر تو پھر آپ نے بیوی کے سنا لیے میں نے تو کہا تھا نا، پارٹنر میاں ہے اور میں میاں نے کے کہا لیے بھی۔ تھا، میں نے آپ سے کہا تھا نہیں، بڑی کلیئرٹی سے، اب آپ قرآن کے اسٹوڈنٹس ہیں، ازواج جی سے جی مراد پارٹنرز ہی ہوتا ہے، اور پاکیزہ بیویاں دیکھیں جو ہیں مرد ان کے لیے بیویاں ہیں، جو خواتین ہیں ان کے لیے میاں ہے، اور اللہ تعالیٰ کی جو ہے یہ مشیت ہے، یہ کیسے ہے۔ نہیں سر پھر تو یہ وہ پھر الٹا ہو گیا نا، وہ بیویاں لکھا ہوا ہے، وہ پھر مرد زیادہ لکھے ہوں گے، ازواج اگر اس طرح سے مرد زیادہ بنتا ہے نہیں ہے تو۔ سر، پلیز کنفیوز نہ ہو اس بارے میں۔ ایکچولی یہ وہ ڈسکشن ہے جس کے لیے آپ الگ سے ٹائم رکھ لیجئے، کیونکہ نہیں بھائی صاحب پلیز اس طرح تسلسل نہ توڑا کریں، جب لیکچر دیا جا رہا ہو تو سر کو سنا کریں، سب اس سے کا یہ کوئی ریکویسٹ کنسرن ہے۔ نہیں ہے اس میں سے، پلیز۔ وہ پھر تو ہم بعد میں بات بھول کرتے جاتا ہے نا۔ ہیں ان آیات میں اور گزشتہ آیات میں جو 3 عنوان ہیں، اسپیشلی توحید، رسالت اور آخرت کی بات ہو رہی ہے۔ توحید کہاں پہ ہوئی؟ جب کہا گیا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، تو یہ ہوگی توحید کی بات، ایک ہی رب کی، اور رسالت نزلنا علی عبدنا، اور یہاں پر آخرت کی بات ہوگی کہ آخرت میں جنات یعنی آپ کے لیے باغات ہیں، اور نافرمان والوں کے لیے النار۔ تو آئیے اس علم یعنی ہم مل کر یہ آیت پڑھتے ہیں تاکہ ہمیشہ کے لیے یاد رہے۔ تو ریپیٹ کر کے پڑھی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها الانہار کلما رزقوا منها من ثمرة رزقا۔ نیکسٹ چلتے ہیں، قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ تو الحمدللہ ہماری پہلے حصے کی آیات مکمل ہوئی، اور ترجمہ ایک دفعہ پھر دیکھ لیتے ہیں۔ فَإِلَّمْ تَفْعَلُوا، تو بس اگر تم نہ کر سکو، یعنی اس چیلنج کو پورا نہ کر سکو، وَلَن تَفْعَلُوا، تم ہرگز نہیں کر سکو گے، فار ایور کے لیے کہہ دیا، فَاتَّقُوا النَّارَ، تو بس ڈرو آگ سے، الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ، وہ ایندھن، وہ آگ جس کا ایندھن ہوگا انسان، والحجارہ، پتھر، اعدت، تیار کی گئی ہے،
وہ یعنی کون؟ آگ تیار کی گئی ہے للکافرین، کافرین کے لیے، اور بشارت ہے وبشر الذین آمنوا، اور خوشخبری دے دیں ان لوگوں کو جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے عمل کیے نیک، ان کے لیے کیا ہے؟ ان لہم جنات، ان کے لیے ہیں باغات، تجری من تحتها الانہار، بہتی ہیں نہریں ان کے نیچے، ان باغات کے نیچے، کلما رزقوا منها من ثمرات رزقا، اور جب کبھی بھی وہ دیے گئے رزق، اس میں سے پھلوں کے رزق کھانے والے، قالو، انہوں نے کہا، ھذا الذی رزقنا من قبل، یہ تو وہ ہے جو ہم دیے گئے تھے اس سے پہلے، وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا، جبکہ انہیں دیا گیا تھا اسے ملتا جلتا پھل، وَلَهُمْ فِيهَا، اور ان کے لیے ان باغات میں ہیں أَزْوَاجٌ مُطَہَّرَةٌ، پاکیزہ بیویاں، وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ اسباق دوبارہ سے دیکھ لیں، ایک وعید ہے، ایک بشارت ہے، بہت آسان اسباق ہے، تین مین ہے۔ وعید انکار کرنے والوں کے لیے جہنم کی آگ، اور بشارت ایمان لانے والے اور نیک اعمال کرنے والوں کے لیے جنات، اور جنات کی نعمتوں میں سے ذکر کس چیز کا ہے؟ نہریں، پھل، پاکیزہ بیویاں، اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہنا۔ تو آئیے اس دعا کی طرف چلتے ہیں کہ یہ دعا کہ اللہم، اے اللہ، انی اسألک، بے شک میں سوال کرتا ہوں آپ سے، الجنہ، جنت کا، وما قرب الیہا، اور جو بھی مجھے چیز، من قول و عمل، یعنی بات اور عمل کے ذریعے جو بھی مجھے قریب لے جائے جنت میں، یعنی اس کا بھی میں سوال کرتا ہوں۔ یہ بڑی خوبصورت دعا ہے، یعنی وہ تمام چیزیں دنیا میں ایسی میں بات کروں، یعنی ایسی بات کروں جو نصیحت والی ہو، سچ ہو، حق کی ہو، یا ایسا عمل کروں جو اللہ کی پسند کے مطابق ہو، تو جو مجھے لے جائے جنت کے قریب۔ وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ النَّارِ، اور میں پناہ مانگتا ہوں اس آگ سے اور اس تمام قول اور عمل سے، ایسی بات اور ایسا عمل جو مجھے قریب لے جائے اس جہنم کی طرف۔ تو اس سوچ کے ساتھ پلان کیا ہوگا میرا؟ پلان یہ ہوگا کہ انشاءاللہ میں قرآن و سنت کا مطالعہ کر کے اپنا ایمان کو ایسا مضبوط بناؤں گا کہ میرا قول اور میرا عمل ایسا ہو کہ مجھے جنت نصیب ہو جائے۔ تو اسماء اور افعال دیکھتے ہیں آیات میں سے، اور یہ آپ کی پریکٹس ہونی چاہیے اور آسان ہونا چاہیے۔ الناس، انسان کی جمع ناس، حجارہ کی جمع یاد رکھیں حجرن ہے، حجرن، حجر پتھر، حجارہ بہت سارے پتھر۔ اسی طرح جنت اور جنات، اور نہر انہار، ثمرتن ثمرات، زوجن ازواج۔ آئیے افعال دیکھتے ہیں تین حروف والے۔ فعل یفعل افعل، فاعل مفعول فعل، بیسک فعل ہے ہمارا۔ کفر یکفر اکفر، کافر مکفور کفر۔ الحمدللہ کفرہ کے معنی یاد رکھیں ایک سے زیادہ۔ کفرہ کا معنی اس نے انکار کیا، کفرہ کا معنی اس نے ناشکری کی، کفرہ کا معنی اس نے چھپایا، حق کو بھی چھپا سکتا ہے، بیچ کو بھی چھپا سکتا ہے، تو تمام معنوں میں کفارہ۔ عمل یعمل اعمل، عامل معمول عمل، عمل عمل یعمل۔ رزق یرزق ارزق، رازق مرزوق رزق، رزق اس نے رزق دیا۔ خلدہ یہ نیا ہے، خلدہ یخلد اخلد، خالد ڈیش خلد یا خلود، ڈیش کیوں؟ خلدہ وہ ہمیشہ رہا خود سے، کسی اور پہ اثر نہیں پڑ رہا، تو خالد ہوتا ہے ہمیشہ رہنے والا۔ تجری جرا یجری، اجری جارن ڈیش جریان، جرا ہوتا ہے کسی چیز کا بھی چلنا، بھاگنا، دوڑنا، بہنا، سارے معنوں میں کہیں نہ کہیں آئے گا۔ تو گیٹ یور کانسیپٹ کلیئر کہ بھائی اٹ کین بی ان مینی ڈفرنٹ ٹائپس آف اپلیکیشنز۔ سو جرا یجری کس پیٹرن پر ہے؟ ہدا یہدی، اہدی، ہادن،
سو یہ خود اس کا معنی جرا وہ بہا، خود سے بہا. تو جارن وہ چیز جو بہتی، بہتی اس کو کہیں گے جار. اردو میں کیا کہتے ہیں اس کو؟ جاری. وہ چیز جاری ہے یعنی وہ اٹ از ان کنٹینیوشن موشن، اسی سے نکلا جاری. قال یقول قل، قائل مقول قول. اتا یاتی ایتی، آتن ماتیون اتیان. اتا وہ آیا، اتیان آنا. الحمدللہ ہمارا پہلا لیسن کا پہلا ایسا کمپلیٹ ہوا، اور ہم آتے ہیں گرامر کے سیکشن پہ. اینی کوئک کوشچنس آن دس پارٹ؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی یہاں پہ جو دعا آپ نے پڑھی، یہاں پہ جو آپ نے دعا پڑھی ہے نا، ہماری یہاں پہ یہ دعا نہیں ہے. یہاں پہ اللہم اجرنا من النار یہ دعا لکھی ہوئی ہے. سوری مجھے آپ کی آواز آئی نہیں. جی سر وہ اس کا سسٹر کہہ رہی ہیں ترجمہ تو کہ خیر ہم جو آپ نے پڑھ دعا لیتا پڑھی یہ ہے نا نہیں وہ ہماری ساتھ. بک میں نہیں لکھی ہوئی. اچھا تو بک میں کچھ دعائیں کم ہوتی ہیں، سلائیڈس میں کچھ زیادہ ہوتی ہیں، تو اب نیو پرنٹنگ میں ہم لوگ ایڈ کر رہے ہیں، سجیسٹ کی ہوئی ہیں، یہ پروپوزل پھر دی ہوئی ایسے ہے کریں بنا کہ کے. سسٹر فریہ یہ والی دعا جو ہے نا یہ گروپ پہ شیئر کر لیں، جی میں نے ابھی اس کا اسکرین شاٹ بھی لیا، میں بھی شیئر کر دیتی ہوں. کیونکہ بڑی خوبصورت دعا ہے کہ ہم جو ہے نا ان سب لوگ دوستوں سے بھی قریب ہو جائیں. وہ کہتے ہیں نا کہ جیسی کمپنی ہوگی ویسا ہی. جی بتائیں. دوبارہ جب کلاس کی ریکارڈنگ سنو گے نہیں آپ کو دے دیں گے انشاءاللہ، آپ کو اس کے اوپر نا اس پہ آ جائے گی گروپ میں. اینی ادر کوشچنس؟ تو ہم گرامر شروع کرنے لگے ہیں. آج کا گرامر جو ہے یہ تو افعال کا اعادہ آ گیا ماشاءاللہ، ریویژن. تو ایک اور چانس ہے ہمارے پاس کہ ہم اپنے جتنے بھی ہمارے اب تک ہم نے افعال پڑھے ہیں ان کو ہم ریوائز کر سکتے ہیں. تو آج کا سبق تو بہت آسان اور دلچسپ ہے، ریویژن ہے. فتح سٹائل پر آنے والے افعال کا اعادہ. فتح کا سٹائل فتح یفتح افتح، فاتح مفتوح فتح. سو اس سٹائل پر آنے والے یہ صحت مند افعال میں سے 4 میں سے ایک گروپ میں سے ہے. تو ہم نے اس ٹیبل کو QC2 میں ہم نے پکا کر لیا ہے، یعنی کہ فتح نصرہ ضربہ سمیہ تھا کورس 1 سے. تو وہبہ اور وعدہ، وہبہ اس نے دیا، وعدہ اس نے وعدہ کیا. قال زادہ دعا ہدا ظن ضل. آج کے لیسن میں ہمارا فتح، تو آئی تھنک اٹس ویری بیسک اینڈ سمپل، تو اس کو پکا کر کے یاد رکھیں. فتح میں مضارع کا سیکنڈ لاسٹ پہ زبر ہوتی ہے. تو آئیے فتح یفتح افتح، فاتح مفتوح فتح. اور یہاں پر ہم نے ایک قرآن سے اگزامپل لیا ہوا ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح. تو الفتح مصدر ہے، ٹھیک ہے. فعل یفعل افعل فاعل مفعول فعل. جعل یجعل اجعل جاعل مجعول جعل. الذی جعل لکم الارض فراشا. میرا خیال ہے وہ ایگزامپلس دیے ہوئے ہیں جو آ چکے ہیں آپ کے لیسنز میں. خدع یخدع، اخدع خادع مخدوع خداع، اس نے دھوکہ دیا. وما یخدعون الا انفسہم. تو خدع یخدع. ذہب یذہب، اذہب ذاہب ڈیش ذہاب. ذہب اللہ بنورہم. قطع اس نے کیا کیا؟ کاٹا. کاٹنا ہو سکتا ہے فزیکلی بھی اور کاٹنا ہو سکتا ہے سمبولکلی بھی، اور رشتوں کو بھی اسی طرح سے کاٹا جاتا ہے اور کسی چیز کو بھی کاٹا جا سکتا ہے. قطع یقطع اقطاع، قاطع مقطوع قطع. یہ قاطع لفظ اس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے ہائی وے رابرز کے لیے.
जो रास्ता काटते हैं, किसी का रास्ता काट के उसको पकड़ के उसको लूट लेते हैं, तो यहाँ भी इस्तेमाल होता है। तो यक़्तऊना मा अमर अल्लाह, वो काटते हैं, क्या काटते हैं? जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया है, यानी जिस चीज को जोड़ने का हुक्म दिया है, रिश्तों को, उनको वो काटते हैं, अलग करते हैं, तो भी यक़्तऊना, क़तअ यक़्तउ। तो ये फतह के पैटर्न पे हमने ये 6 फेल अब एक्स्ट्रा पढ़े। फतह, फाली तो पहले पढ़ चुके थे, फतह, फाला, जाल, आज पढ़े खदा, ज़हबा और क़तअ। ये 6 अफ़आल 535 मरतबा आए हैं। कुरान में तकरीबन 130 अफ़आल ऐसे हैं जो 1500 मरतबा आए हैं, सब फतह के स्टाइल पे। वो तमाम के तमाम अब आपने आइडेंटिफाई कर लिए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आइए बोलचाल की प्रैक्टिस करते हैं। हल फतहता, तो याद रखिए, हल फतहता, क्या तूने खोला? तो जवाब फतहता का फतहतू से है, तो मैं कहना चाहूँ कि जी हाँ मैंने खोला। नाम फतहतू, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि ये कंप्लीट नहीं होना चाहिए। हल फतहतल बाबा, कोई चीज खोलनी तो थी ना, तो साथ आगे कोई ना कुछ चीज आप ऐड भी कर सकते हैं। आप QC2 में आ गए। हल फतह तुम, क्या तुम सबने खोला? नाम फतहना, जी हाँ हमने खोला। हल तफ्तहू, तफ्तहू का जवाब नाम अफ्तहू। हल तफ्तहूना, नाम नफ्तहू। इफ्ता, खोल, तो क्या कहेगा? अफ्तहू, मैं खोलता हूँ। इफ्तहू, तुम सब खोलो। नफ्तहू, हम सब खोलते हैं। तो ये बेसिक डायलॉग की गिरदान है। अब तक आपकी प्रैक्टिस हो जानी चाहिए ऐसे कि ये आपके लिप्स पे चढ़ जाए, इजीली आप ये कर सकें। सेम थिंग, हल जअलता, नाम जअलतू। हल जअलतुम, नाम जअलना। हल तजअलू, नाम अजअलू। हल तजअलूना, नाम नजअलू। इजअल, अजअलू। इजअलू, ला तज, इजअलू, नजअलू। जी हाँ, हम बनाएंगे, डालेंगे, जो कुछ भी करेंगे। हल फालता, क्या तूने किया? नाम फालतू। हल फालतुम, नाम फालना। हल तफअलू, नाम अफअलू। हल तफअलूना, नाम नफअलू। इफअल, अफअलू। इफअलू, नफअलू। तो ये प्रैक्टिस बात की है कि आप इसका रिस्पांस फौरी आपको निकले, आपको सोचना भी ना पड़े और आप जवाब पे पहुंच जाए। हल खदाता, क्या तूने धोखा दिया? मैं तो धोखा नहीं देता। मा खदातु, नहीं मैंने धोखा दिया। हल खदातुम, मा खदाना। अब देखें, अगर मुजारे आएगा हल तखदऊ, तो कैसे इसका निगेशन करेंगे? ला अखदऊ। हल तखदऊना, ला नखदऊ। ला तखदा, मत धोखा दे, तो क्या कहेगा? मैं धोखा नहीं दूंगा। ला अखदऊ। हल तखदऊ, ला नखदऊ। इसकी प्रैक्टिस भी होगी। हल ज़हबता, नाम ज़हबतु या मा ज़हबतु। हल ज़हबतुम, नाम ज़हबना। हल तज़हबू, नाम अज़हबू। हल तज़हबूना, नाम नज़हबू। इज़हब, अज़हबू। इज़हबू, नज़हबू। लेकिन सेम पैटर्न है, आपको प्रैक्टिस कराई जा रही है, सो दिस बिकम्स सेकंड नेचर टू यू। हल क़ताअता, कभी भी नहीं काटना, किसी को भी नहीं काटा। मा क़ताअतु, कोई रिश्ते नहीं काटने। हल क़ताअतुम, मा क़ताअना। हल तक़तऊ, अब आएगा ला अक़तऊ। हल तक़तऊना, ला नक़तऊ। अब अगर क़ता है तो कैसे बनेगा इसका अमर? इक़ता, ला तक़ता। ये अगर आपने कहना नहीं का क्वेश्चन, ला तक़ता, मत काट, जवाब क्या होगा? ला अक़तऊ, ला तक़तऊ, ला नक़तऊ। अल्हम्दुलिल्लाह, दैट वाज इजी प्रैक्टिस। और हमें प्रैक्टिस कराई जा रही है इनकी 6 चाबियों की प्रैक्टिस। बहुत ही आसान है ये, तो हमने आज का सबक अल्हम्दुलिल्लाह वाज इजी और हमारा ये लेसन भी कंप्लीट हो गया। एनी क्वेश्चंस ऑन दिस टॉपिक सो फार? सर ये अरबी बोलचाल कहाँ लिखी हुई थी? हमारी बुक में तो नहीं लिखी हुई नजर आ रही। बुक में नहीं है, कोई बात नहीं। ये तो सारी, पता क्या है एक्चुअली, मैं जरा एक बात दिखाऊं आपको। ये तो कुछ है ही नहीं, ये पता क्या है, ये टेबल है। और इसी चीज की मैं बात करना चाह रहा हूँ कि आपको तो सिर्फ पता क्या, आपको मैं ये बताऊंगा कि फर्ज किया मैं कहता हूँ कि आप करें
सॉरी किधर गया बोलचाल का, मैं कहूंगा फतह का की बोलचाल बनाएं, तो आप खुद बनाएं। कैसे बनाएं? अच्छा, हल अब सामने वाले बंदे से पूछें हल फतह था, सिस्टर ट्राई करें, हल फतह था, उससे पूछें। आप मेरे से पूछें, चल आप मेरे से पूछें। हाँ, हल फतह था। ठीक है। मैं साथ साथ ही देख रही हूँ तो मुझे नजर नहीं आया, इसलिए नहीं नहीं, मैं एक्चुअली मैं एक नई बात करने लगा हूँ। मैं ये कहने लगा हूँ कि अगर आप ना भी लिखें, सिर्फ आपको ये बताया जाए कि फतह, अब इसके डायलॉग हैं, तो कितने डायलॉग हैं देखें, 1 2 3 4 5 6, ये 6 डायलॉग हैं, हर फेल के साथ ये लगेंगे। अब अगर ये आप एक दफा आपने ये लिख लिया या देख लिया, इसकी कॉपी कर लें। अब अगर मैं आपको कहूँ जाला, ये सिस्टर फरिया, जिसे मैंने ये कहना था कि QC1 की बुक भी साथ साथ ये लोग खोल लिया करें ना, तो ये सारा डायलॉग का पूरा जो सेट है ये QC1 की बुक से चल रहा है, तो ये वही इस वक्त हमने स्लाइड्स के बीच में ये डाला हुआ है। तो बेसिकली ये मोस्टली वही फेल है जो जिस तरह फतह जाला तो उस वक्त भी पढ़ा था ना, और कुछ न्यू है जिस तरह ज़हाबा वगैरह, तो वो इस बुक के स्टार्ट से लेकर आज तक उसमें भी इस बुक के शुरू में भी ज़हाबा के डायलॉग्स भी दिए हुए ना, तो वो वहीं से सारे के सारे कंपाइल कर लो, बिल्कुल एक जैसी हैं। एक फेल का आपको सेट बना लेंगे तो बाकी फाल के वैसे ही बना लेंगे। लेकिन अच्छी बात है, प्रैक्टिस करनी चाहिए। चाहिए। एक्चुअली बात ये है ना कि हमें लगता है कि थोड़ा सारा चैलेंजिंग है, लेकिन अगर आप एक दफा इसकी प्रैक्टिस करेंगे खुद, तो 2 दफा करेंगे, 3 दफा करेंगे तो आसान हो जाएगा। मतलब ये फतह का यानी फतह का ये डायलॉग बॉक्स है, जाला का बिल्कुल वैसा ही होगा। देखे ना, जालता अगर ऐसे मैं पढ़ूं, जालता जालतू यूं कर लें, जालता जालतू, जालतुम जालना, तजलू अजलू, तजलूना नजलू, इजअल अजलू, इजलू नजअलू। कैरेट, ये टेबल में से कौन से वाली बात हो रही है? डायलॉग वाले, उसमें से सिर्फ निकाले हुए हैं। टेबल तो याद है ना हमें, किसी से आपने बात करनी हो तो जालता वाला यूज करेंगे ना, हल जालता, जवाब में जालतू, जालता जालतू जालतुम जालना, तजलू अजलू तजलूना नजलू, इजअल, जवाब में अजलू इजलू नजलू। तो ये कॉन्सेप्ट जो है ना, बार बार देखेंगे तो आपको बिल्कुल आसान लगेगा। जी सिस्टर, इज इट हेल्पिंग? ठीक है सर। अच्छा सिस्टर फरी, आप ये विषय ग्रुप पर शेयर कर दीजिए दोबारा से डायलॉग। जी सर। ठीक, एनी अदर क्वेश्चंस? सर एक और चीज़ भी स्टूडेंट्स के लिए कि मिड टर्म से पहले तक हमने जितने भी न्यू अफ़आल पढ़ने थे ना, जितनी टाइप्स पढ़नी थी वो सब हमने पढ़ लिए हैं। जिस तरह हदा का पैटर्न है, दआ का पैटर्न है, क़ाला का पैटर्न है, सारे। अब मिड टर्म के बाद हम जितना भी पढ़ेंगे ना, तो इसमें सिर्फ पिछले टेबल्स की रिवीजन है, सिंपल ही टेबल्स हैं, कोई भी उसमें मुश्किल नहीं है। और जो दूसरे पैटर्न्स वाले थे, कमज़ोर अफ़आल वाले भी, वो भी बस वो सेट्स बनाकर ना, तो अगले सारे लेसन्स में उनके सेट्स बनाकर आ जाएंगे कि इस पैटर्न के अंदर ये आ रहे हैं, इसके अंदर ये आ रहे हैं। तो ये काफ़ी आसान है अगले वाले लेसन्स इन टर्म्स ऑफ ग्रामर स्पेशली। यानी कि जो हम कर चुके हैं ना, उसी की अब रिवीजन आ रही है। लेकिन ये बहुत अहम, क्योंकि आगे जब चलेंगे तो फिर जब नए पैटर्न्स आएंगे और आपने ये याद नहीं किए हुए तो टाइम नहीं मिलेगा। तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह आपको मिड टर्म तो बता रहा है कि यू आर वेरी वेल प्रिपेयर्ड। सो नेक्स्ट लेसन पे चलें या ब्रेक लेनी है आपने 5 मिनट की? स्टूडेंट्स थक गए? माशाल्लाह, शुक्र है किसी ने ब्रेक की बात की है, राइट? बाकी लोगों ने भी सांस लिया। ऐसे करते हैं, ब्रेक लेते हैं, कितने मिनट की? 5 मिनट की, ठीक है जी? 5 मिनट बहुत है। चलें 5 मिनट के लिए स्ट्रेच कर लें, थोड़ा सारा चल फिर लें, शायद चाय का कप बना सकते हैं तो बना लें। 5 मिनट के बाद हम फिर शुरू करते हैं इंशाल्लाह।
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شروع کرتے ہیں سبق 4 صفحہ 4 اشارہ بی کورس QC 2. اس سے پہلے ہم نے بات کی تھی وعید اور بشارت کی، اور آج کا سبق ہے مچھر کی مثال. تو آئیے چلتے ہیں، اپنے اشاروں کو ایک دفعہ پھر دیکھ لیتے ہیں، اعادہ بھی کر لیتے ہیں. اللہ کی تعریف، ہدایت کی دعا، متقین کے لیے ہدایت، متقین کی صفات. کافرین کو ہدایت نہیں، منافقین کو ہدایت نہیں. فسادی، کیونکہ فسادی بے وقوف اور دو رخی ہیں. آگ کی مثال، بارش کی مثال، قرآن کی دعوت، قرآن کا چیلنج. اور آج کے ہمارے اشارے وعید، مچھر، گمراہ، کفر. وعید، مچھر، گمراہ، کفر. وعید اور بشارت بات ہو چکی. مچھر کی مثال، گمراہ کون، کفر کیسے. وعید اور بشارت، مچھر کی مثال، گمراہ کون، کفر کیسے. وعید، مچھر، گمراہ، کفر. تو جب وعید کی بات ہو، آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ وعید کس بات پہ ہو رہی ہے، وہ قرآن کے چیلنج دینے والوں کو، اور اس کے ساتھ کنیکٹنگ آیات کیا ہے. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. یعنی یہ آپ کے ذہن میں گزرا ہو. وَعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، یہ ہو گئی وعید. اور جب بشارت کی بات ہو رہی ہو تو وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. اور کیا بشارت ہے، أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. تو اس انداز میں آپ کو وہ آیات آپ کے سامنے آنی چاہیے. مچھر کی مثال سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ اگر قرآن کریم کو آپ انجوائے کرنا ہے، جتنا پڑھا ہے آپ نے، تو جتنا پڑھا ہے نا، اس کو سنیں آپ. یعنی اکیلے میں اونچی آواز سے یا اپنے کانوں میں وہ ہیڈ سیٹ لگا کے، یعنی قرآن کریم کو سورۃ البقرہ سے سٹارٹ کریں اور سنیں آیات کو یہاں تک، اور ایسے قاری سے جو آہستہ آہستہ پڑھ رہا ہو، اور پھر اپنے آپ کو ایویلیویٹ کریں کہ آپ کو ہر چیز کھل کر سمجھ میں آ رہی ہے. اگر آ رہی ہے تو یو شوڈ بی ہیپی کہ انشاءاللہ باقی قرآن بھی ایسے آسان ہو جائے گا. تو مچھر کی مثال سے پہلے، اس سے پہلے جن آیات کا تذکرہ کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے جن لوگوں نے انکار کیا ان کا انجام کیا ہے. اب اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ان لوگوں کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ کی کائنات پر غور و فکر نہیں کرتے اور بغیر سوچے سمجھے سوالات کرتے ہیں. حجت نکالنا، جان بوجھ کر سوچنا نہیں. تو ایسے لوگوں کے متعلق کیا بات کی جا رہی ہے، آئیے دیکھتے ہیں. اس مچھر کی مثال کے متعلق ہمارے پاس اگین 3 اسباق ہیں، 3 لیسنز. پہلی بات ہے کہ مثالیں کیوں دی جاتی ہیں. آگ کی مثال آئی، بارش کی مثال آئی. مثال اس لیے بیان کی جاتی ہے تاکہ بات کی سمجھنے میں آسانی ہو. رائٹ. دوسری بات کی جا رہی ہے کہ ایمان والے جانتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے حق ہے، جبکہ نافرمان لوگ وہ ہیں، وہی گمراہ ہوتے ہیں جو نافرمانی کرتے ہیں. یعنی اس کا مطلب ہے کنیکشن یہ ہے کہ اگر آپ حق کی طرف جانب ہے آپ کا رجوع، تو آپ ایمان آپ کا زندہ ہے، مضبوط ہے. اور اگر آپ نافرمانی کرتے ہیں اللہ کی، تو اپنے آپ کو ہدایت یافتہ تصور نہیں کر سکتے. وہی لوگ گمراہ ہیں جو نافرمانی کرتے ہیں. دیکھتے ہیں کتنے نئے الفاظ، 3 2 3 اور 1. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اوسطاً کہاں گیا، اوسطاً ہمارے پاس 3 سے کم الفاظ نئے ملیں گے ہمیں ہر لائن میں. آئیے پہلے تلاوت، ترجمہ اور پھر شرح. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعودة فما فوقها فأما الذین آمنوا فيعلمون أنه الحق
मिर रब्बिहिम इन्नल्लाह, यानी बेशक अल्लाह, ला यस्तही, नहीं शर्माता, अन यदरिबा मसलन, कि वो बयान करे मिसाल, अन यदरिबा मसलन मा, बयान करे कोई सी मिसाल, बाउदतन, मच्छर की, फमा फौका, या उससे भी बढ़कर, फअम्मल्लज़ीना आमनू, तो बस रही उनकी बात जो ईमान लाते हैं, तो फयअलमूना, तो वो जानते हैं, अन्नहुल हक़, कि ये हक है उनके रब की तरफ से। तो इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला यस्तहयी, ये याद करें, यस्तहयी, शर्माना, यस्तहयी, ये भी कोई ना कोई फेल मुतारे हम पढ़ेंगे इसके बारे में, कि यस्तहयी का एक माना शर्माना, ला यस्तहयी, नहीं शर्माता, अल्लाह इस बात से नहीं शर्माता, अन यदरिबा। अब यदरिबा, ज़ाहिरी बात है, आपने दरबा यदरिबु पढ़ा है, तो दरबा का क्या माना था? एक से ज्यादा माने, मारना, मारना। तो स्क्रीन नहीं Sorry. आ रही। स्क्रीन नहीं आ रही, सॉरी, एक मिनट। स्क्रीन आ गई? जी सर। जी सर अभी। इन्नल्लाह ला यस्तहयी, बेशक अल्लाह नहीं शर्माता। यानी बात यह है कि जो बात की जा रही है, करने वाली है, कुछ लोगों को महसूस होगी शायद बहुत छोटी सारी बात है। यानी हम पहली बात जो सीख रहे हैं कि हक की बात करने में शर्म महसूस नहीं करनी चाहिए। आपको जितनी भी छोटी बात लगे, हक की बात बहुत बड़ी बात होती है, उसकी सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा होती है। तो अल्लाह नहीं शर्माता। अन यदरिबा, अब यदरिबा की बात हो रही थी, दराबा यदरिबु का एक माना था उसने मारा, राइट, और एक माना होता है मिसाल देना, यानी हम यानी यदरिबा मिसाल देना या बयान करना, इसका माना बयान करना भी होता है। यानी अन यदरिबा मसला, कि वो बयान करे कोई मिसाल, इस बात में कोई किसी बात की यानी शर्म महसूस नहीं करता अल्लाह, कि वो बयान करे मसलन मा। मसलन मा का मतलब होता है, जब मसलन लिखा हुआ है तो यानी ये नकरा लफ्ज है, कोई सी मिसाल, और इसको और बढ़ा करके बताना हो तो मसलन मा कहते हैं, यानी किसी किस्म की भी कोई मिसाल अगर हो तो वो अल्लाह ताला बयान करे। कौन सी मिसाल? मसलन मच्छर की, बाउदतन, मच्छर, फमा फौका, या उसके ऊपर बढ़कर, यानी उससे भी कोई देखने में छोटी हो लेकिन उसके समझने में, असर कबूल करने में बहुत बड़ी होगी, तो उसकी साइज पे जाने की जरूरत नहीं है। ये मच्छर है और उसकी मिसाल देने से बात वाज़िया की जा रही है। फ़अम्मल्लज़ीना, तो बस अल्लज़ीना आमनू, अब जब ये मिसाल बयान की जाती है तो दो लोग हैं, लोगों पर डिफरेंट इफेक्ट आता है। कुछ ऐसे लोग हैं अल्लज़ीना आमनू, अगर वो हक व ईमान उनके दिल में जिंदा है, मजबूत है, तो क्या होता है उनके साथ? फयअलमूना, तो वो जान लेते हैं। अलीमा यालमू यालमूना, वो जानते हैं, जान लेते हैं क्या? अन्नहुल हक, अन्नहु की ये मिसाल जो है ये हक है। हक से मुराद, इससे कोई बात समझाई जा रही है और इस पर मेरा पूरा यकीन है, मेरे रब की तरफ से हक है। एक तो ये लोग हैं। अब यहाँ पर देखिए, मच्छर बेज़ाहिर एक छोटा सा जानदार नजर आता है, अच्छा, लेकिन इसके अंदर एक पूरा परवाज का निज़ाम है। इमेजिन करें, छोटा सा वो कीड़ा सा समझ लें एक है, और वो हर कहीं उड़ता फिरता है। आजकल साइंस की जिंदगी में, साइंस की टेक्नोलॉजी में इसको कहते हैं नैनो टेक्नोलॉजी, और मच्छर से इंसान सीख रहा है। तो अल्लाह ताला ने बहुत सी ऐसे मिसालें दी हैं, मकड़ी की, मक्खी की, शहद की मक्खी की, तो जिससे हमारे लिए कोई ना कोई सबक हासिल कर सकते हैं। अब ईमान वाले ये बात जानते हैं, अल्लाह ताला जब कोई मिसाल बयान कर रहे हैं तो ये हक है, ये बेमकसद नहीं है। अल्लाह ताला की मिसालें बेमकसद नहीं होती। तो आइए इस आयत के टुकड़े को हम दोबारा से पढ़ें, ताकि आइंदा जब भी ये हम सुने, इसका माना वाज़िह तौर पे
ہم ڈائریکٹ انڈرسٹینڈ کر سکیں بغیر ترجمے کے یاد کرنے سے. تو ان اللہ لا یستحیی، بے شک اللہ نہیں شرماتا، ان یضرب مثلا ما، کہ مثال بیان کرے وہ کوئی سی بھی، بعودۃ مچھر کی، فما فوقہ، یا اس سے بھی کوئی اوپر. فاما الذین آمنوا، تو پس ایسے لوگ جو ایمان لاتے ہیں، فیعلمون، وہ یہ جانتے ہیں، انہ الحق، کہ یہ مثال حق ہے، من ربہم، ان کے رب کی طرف سے. آئیے نیکسٹ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. واما الذین کفروا فیقولون ماذا اراد اللہ بہذا مثلا یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا وما یضل بہ الا الفاسقین. پہلے بات شروع ہوئی تھی فَأَمَّا الَّذِينَ. دیکھیں یہ عربی میں جب دو گروپس کی بات کرنی ہو، ایک گروپ وہ ہے جو ایمان لاتے ہیں، فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، ان کا ریاکشن کیا ہے، اس کو حق سمجھتے ہیں. وَأَمَّا الَّذِينَ، اب دوسرے گروپ کی بات ہو رہی ہے، پہلا فا تھا، یہ وا. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اب بات دوسرے گروپ کی کیا ہے، جو لوگ کفر کرتے ہیں، انکار کرتے ہیں، کافر ہیں. تو وہ کیا کہتے ہیں، فَيَقُولُونَ، تو وہ کہتے ہیں، ماذا اراد اللہ، اللہ کا کیا ارادہ، اللہ نے کیا ارادہ کیا ہے، بہذا مسئلہ، اس مثال کو بیان کرنے کا، مچھر کی مثال یہ کیوں بیان کی ہے. تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں ان مثالوں کے ذریعے یضل بہ کثیرا، اللہ تعالیٰ گمراہ کر دیتا ہے بہتوں کو، یعنی گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے. وہ یہدی بہ کثیرا، اور بہت سے لوگ ہدایت پا لیتے ہیں ان مثالوں سے، یعنی بہت سے گمراہ ہو جاتے ہیں اور بہت سے ہدایت پا لیتے ہیں. وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، اور نہیں گمراہ کرتا اللہ اس کے ذریعے مگر ان لوگوں کو جو فاسقین ہیں، یعنی جن میں یہ فاسقین کی بیماری ہے، اور ہم اگلی آیات میں پڑھیں گے وہ کیا ہے، وہی لوگ گمراہ ہوتے ہیں اس سے. تو آئیے تفصیل سے. وَأَمَّا، تو بات رہی ان کی، کن کی، الَّذِينَ، وہ جو. جب دو گروپ کے بارے میں بات ہو تو پہلے گروپ کو سٹارٹ کرتے ہیں فَأَمَّا. اب دیکھیں الَّذِينَ آمَنُوا ایک گروپ ہے، الَّذِينَ كَفَرُوا دوسرا گروپ ہے. پہلے گروپ کی بات کی، فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. اب دوسرے گروپ کی بات ہو رہی ہے، وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، وہ کیا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا. تو اس طریقے سے یہ دو ڈیفرنٹ گروپس کی بات ہو رہی ہے. ماذا کیا، ارادہ ارادہ کرنا، اللہ کا ارادہ، اللہ نے کیا ارادہ کیا ہے، یعنی یہ ایک حجت بازی ہے کہ کنفرنٹ کرنا کہ کیا ضرورت ہے ایک مچھر کی مثال دینے کی اس مثال سے. یضل بہ، گمراہ کرتا ہے وہ اس کے ذریعے بہتوں کو، کثیرہ. ویہدی، یہدی ہم پڑھ چکے ہیں، ہدا یہدی، وہ ہدایت دیتا ہے، بھی اس کے ذریعے، کثیرہ بہت سے لوگوں کو. وما یضل بہ، اور نہیں وہ گمراہ کرتا اس کے ذریعے مگر کس کو، الا الفاسقین. دیکھیں فاسقین، فاسق، فاسق. اب آپ کے ذہن میں آنا چاہیے فاسق تو آ گیا، اس کا ماضی کیا ہے، مضارع کیا ہے. یہ ہمارا چیلنج ہے انشاءاللہ. تو کفار مثالوں کو بغیر سمجھے اعتراضات میں تبدیل کر دیتے ہیں، مثال پہ غور نہیں کرتے. اگر غور کریں گے تو ہمیں ہدایت ملے گی. تو لیسن یہ ہوا کہ قرآن کی آیات پہ غور کریں گے تو ہدایت ملے گی، حجت بازی کریں گے، اعتراضات کریں گے تو گمراہوں میں شامل ہو جائیں گے یا ہو سکتے ہیں. فاسق کون، جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرے. مزید تفصیلات آگے آتی ہیں. نیکسٹ، ہم نے بہت سے مسلم اور غیر مسلم سائنسدانوں کو دیکھا ہوگا جو اللہ کی نشانیوں کو تو دیکھتے ہیں لیکن ہدایت حاصل نہیں کرتے. تو یہ بہت بڑی بات ہے. یہاں بتایا جا رہا ہے جو ہدایت حاصل نہیں کرتے ان کو فاسق کہا جا رہا ہے. اور فاسقین کی آگے صفات بیان ہوں گی اگلی آیات میں کہ فاسقین کون ہیں. وہ لوگ جو کہ بجائے ہدایت حاصل کرنے کے ان کو گمراہی ملتی ہے. ہدایت کے نہ ملنے کو فسق کی ایک علامت کہا جا سکتا ہے. یعنی اگر وہ فاسقین ہیں تو موسٹ لائکلی ان کو ہدایت نہیں ملے گی. آئیے علم، تو علم کا مطلب ہوتا ہے اس کو ہم سکھائیں، ایسے پڑھیں جیسے کسی اور کو سکھائیں. آئیے پڑھتے ہیں. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا
युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा व मा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन। आइए नेक्स्ट चलते हैं। अच्छा, हमारी आज की आयत यहीं पर खत्म, नेक्स्ट वीक में हम करेंगे। तो आइए इसका तर्जुमा हम दोबारा से देख लेते हैं, ऑल्दो काफी क्लियर हो गया। इन्नल्लाह ला यस्तहयी, बेशक अल्लाह नहीं शर्माता, अन यदरिबा मसलन मा, कि वो बयान करे कोई सी मिसाल, बाउदतन मच्छर की, फमा फौका या उससे भी बढ़कर, फअम्मल लजीना आमनू, तो बस वो लोग जो ईमान लाए उनके लिए क्या है, फयअलमून, वो जानते हैं, अन्नहुल हक, कि ये मिसाल हक है, मिन रब्बिहिम, उनके रब की तरफ से। वअम्मल लजीना कफरू, रही उन लोगों की बात जिन्होंने कुफर किया, फयकूलूना, तो वो कहते हैं, माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला, अल्लाह का क्या इरादा था ये मिसाल बयान करने का। तो अल्लाह फरमा रहे हैं क्या होता है, युदिल्लु बिही कसीरा, वो गुमराह करता है ऐसी मिसाल के जरिए बहुतों को, वो यहदी बिही कसीरा, और हिदायत देता है बहुतों को इसके जरिए। वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, और नहीं वो गुमराह करता मगर फासिकीन को। तो इसके साथ ही आज के असबाक दोबारा रिपीट कर लेते हैं। अल्लाह ताला मिसालें क्यों बयान करते हैं, ताकि समझने में आसानी हो। तो मिसालें होती हैं ताकि समझने में आसानी हो। जो ईमान लाते हैं वो जानते हैं कि अल्लाह की तरफ से हक है, और जो नाफरमान है वही लोग गुमराह होते हैं। तीन बड़े बेसिक। आइए आज की दुआ, ये भी शायद बुक में मेंशन ना हो लेकिन बहुत ही खूबसूरत दुआ है। अल्लाह ताला से हम दुआ कर रहे हैं कि हमारे लिए क्या कर, हमारे ईमान को मुज़य्यन कर हमारे दिलों में। अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैनल ईमान, अल्लाह हमारे ईमान को पहले तो महबूब बना दे, यानी हमें पसंद आए हमारा ईमान, यानी हमारा दिल ईमान से ईमान अफरोज हो। दिल, अल्लाहुम्मा हब्बिब, हब्बिब हबीब आपने सुना होगा, यानी जिसके अंदर पसंदीदगी का इजहार हो, मोहब्बत हो। तो मेरा ईमान जो है वो मेरे लिए महबूब बना दे। वज़य्यिन, और उसको मुज़य्यन कर दे मेरे ईमान को, फी क़ुलूबिना, हमारे दिलों में। तो यह यानी प्लूरल में दुआ है, ऐ अल्लाह हमारे ईमान को आप महबूब बना दे हमारे लिए, और इस ईमान को हमारे दिलों में मुज़य्यन फरमा दीजिए। और इसके ऑन द अदर हैंड दूसरी साइड क्या है, वकर्रिह इलैना, और नापसंद बना दीजिए किसको, अल कुफ्र वल फुसूक वल इस्यान। कुफर यानी इनकार, हक का इनकार, फसूक गुनाह, इस्यान नाफरमानी। तो इनको क्या कर दें, मेरे लिए नापसंदीदा बना दें। वजअलना मिनर राशिदीन, और हम सबको बना दे राशिदीन में से। देखिए राशिदीन, राशिद कौन होता है, जो सीधे रास्ते पर होता है, राशिद। तो अगर ये मैं दुआ करता हूं तो फिर मेरा प्लान क्या होना चाहिए, इंशाअल्लाह मैं अल्लाह ताला की बयान की गई मिसालों पर गौर करूंगा, कोशिश करूंगा, और वो तभी हो सकता है अगर ईमान मेरे दिल में मुज़य्यन हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए देखते हैं इन आयात में कौन से नए अल्फाज हैं। मसल की जमा अमसालुन, रब की जमा अरबाब, और फासिक की जमा फासिकून या फासिकीन, दोनों हो सकती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। 3 हरूफ वाले सही अफ़ाल, दरबा, यदरिबु, इदरिब, दारिब, मदरूब, ज़र्ब, अलिमा, यालमु, इलम, आलिम, मालूम, इल्म, कफरा, यकफुरु, उकफुर, काफिर, मकफूर, कुफ्र। फसका, ये नया लफ्ज़ था हमारे लिए। अगर सिर्फ आपको बता दूं कि नसरा का पैटर्न है, फसका उसको माना क्या, वो जो नाफरमान हुआ, वो जो गुनाहगार हुआ। फसका यफसुकु उफसुक, फासिक डैश फिस्क, हम फिस्क उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, यानी ऐसा काम जो गुनाह का मुर्तकिब हो, वो फिस्क है। फासिक में छोटा बड़ा गुनाह सारे आ जाते हैं, छोटे छोटे भी और बड़े बड़े भी।
आइए कमजोर हरूफ वाले अल्फाज, काला यकूलु, कुल, काइल, मकूल, कौल, 1700 मरतबा से ज्यादा आया कुरान में। हदा, यहदी, इहदी, हादिन, महदीयुन, हुदन, हिदाया। अल्हम्दुलिल्लाह लेसन हमारा कंप्लीट हुआ। किसी के कोई क्वेश्चन इस सबक के मुतालिक? तो हमारे पास एक्चुअली वी हैव अ कपल ऑफ मिनट। जी यासिर बशीर भाई। यासिर भाई अपने को अनम्यूट कीजिए, क्वेश्चन पूछना। वालेकुम अस्सलाम। जी सर, सवाल ये था कि एक हम अभी वर्ड पढ़ रहे हैं फिस्क, और एक और वर्ड था निफाक वाला, जैसे मुनाफिकत है। तो मुनाफिकत में और फिस्क फजूर में क्या फर्क है? इसमें बहुत बड़ा फर्क है ना। मुनाफिक में हमने मुनाफिकीन के मुतालिक पढ़ा कि उनके दिल में कुछ और, जबान पे कुछ और होता है, दिल में कुछ और होता है, राइट। वो दूसरों को धोखा दे रहे होते हैं। फिस्क तो होता है गुनाह का काम। एक मोमिन भी फासिक हो सकता है छोटे मोटे से, और एक काफिर भी फासिक, यानी इट इज अ डिग्री ऑफ गुनाह। और वो जो गुनाह तभी होता है जब नाफरमानी की जाए। तो मुनाफिकत में और फिस्क में फर्क है ना। फिस्क और फजूर आपने कहा, देखिए वो भी गुनाह की बात हो रही है, राइट। डिफरेंस क्लियर हो गया? जी सर। सर ये जो निफाक है ये भी मुनाफिकत से ही निकला हुआ? जी जी, मुनाफिकत से निफाक, बिल्कुल। अख्तर गोंदल का क्वेश्चन। जी अख्तर भाई। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सर ये जो दुआएं दी थी इसमें जो आई थी इस लेसन में भी और इससे पहले वाले में भी, तो अगर काइंडली हो सके तो इनका रेफरेंस जो है, अगर कुरान पाक से दुआ है तो सूरत का नाम, आयत नंबर लिख दिया, अगर हदीस पाक से है तो हदीस का कोई रेफरेंस दे दिया, उसमें जरा इजी भी हो जाता है याद रखना, और आगे कोट करता है, रेफरेंस करता है, किसी को शेयर भी करता है, तो बंदा जरा अच्छा हो जाता है जरा रेफरेंस के साथ जो काइंडली। बहुत अच्छा आइडिया सिस्टर फरिया, नोट करें। मैंने भी इस पे रेफरेंस देखा नहीं है तो हदीस, लेकिन कहाँ से अखज़ की गई है वो आप साथ रेफरेंस मेंशन कर दीजिए। और जब हम नई बुक प्रिंट करें तब भी उसमें साथ रेफरेंस जरूर लिखें। और एक इससे पहले भी रिक्वेस्ट की थी काइंडली, अगर ये सारी दुआएं जो हैं किसी एक पेज पे जो है तो वो भी अगर मिल जाए तो बहुत अच्छा होगा, तो याद करना और रिवाइज करना, उनको बाद में रेफरेंस के तौर पे बंदा रख लेता है पास अपने। बिल्कुल, ये भी कर लेते हैं सिस्टर फरिया। आज आप ये नोट्स बना लें कि और सर जी जी ये दूसरा इसी के लिहाज से था, ये जो अजवाज का आया था, जैसे भाई ने भी कहा था, जिक्र किया था, तो इसको मोस्टली जो है और कुरान पाक की बहुत सी जगहों पे आया, तो इसको अगर जोड़ा जो है, जोड़ों में जैसे जोड़ा बनाया, पार्टनर एक और लफ्ज हो जाता है मीनिंग में, तो जोड़ा जो है वो आ जाता है, क्या मर्द भी हो सकता है, औरत भी हो सकती है, बीवी भी हो सकती है, शोहर भी हो सकता है। ठीक है। और दूसरा सर अब ये पूछना था कि क्या अरेबिक में बीवी और शोहर के लिए अलग अलग से कौन से लफ्ज हैं, ये अजवाज यूज होता है? एक्चुअली देखिए ना, आपने सुना का ज़ौजा, अब जब अब आगे ता लग गई तो ये बन जाएगा बीवी के लिए। और वैसे तो अब ये कहना है कि कितनी बड़ी बात है कि ज़ौज दोनों के लिए इस्तेमाल हो सकता है, और वो भी बड़ी अच्छी बात है। और फिर अरबी में इमरातुन जो औरत के लिए इस्तेमाल होता है वो बीवी के लिए भी हो जाता है। तो मतलब इसमें कंफ्यूजन कोई नहीं होगा, बल्कि आपको और नए नए अल्फाज मिलेंगे। मुतरजम का ये एक अनफॉर्चुनेटली जो है, बल्कि खुशकिस्मती कहने के, जितने भी मर्द हजरात हैं ज्यादा सब तर्जमा वही लिखा हुआ है, और मर्दों ने जिसे कहते हैं, हालांकि लिखना चाहिए कि रीडर्स जो हैं, जो लिसनर हैं और जो सुनने वाले पढ़ने वाले हैं, मर्द और खवातीन दोनों हैं, तो तर्जमा इस तरह करना चाहिए कि दोनों को मुखातब किया जा रहा हो। नहीं भाई, ऐसे एक्चुअली मैं इसको क्लैरिफाई करता हूँ, ऐसा है नहीं। अब ये है कि चूंकि स्टूडेंट्स हम अभी एलिमेंट्री हैं, तो मैं इस बहस में जाना नहीं चाहता कि यहाँ पर किसी वजह से बीवियां किया हुआ है। अब देखें ना, ये पूरी आयत को जब आप करेंगे ना, पूरी तरह से जानेंगे कि किस रेफरेंस से बातें हो रही है यहाँ पे, राइट। तो ये वो अभी मौका नहीं है कि उसको डिस्कस किया जाए, लेकिन अभी सिर्फ एज जनरल बात कर रहे हैं। ये तर्जमा बिल्कुल सही लिखा हुआ है, बीवियां, राइट। और यहाँ पर यही मुराद है।
اور وہ کیوں مراد اور کیسے مراد ہے تفاسیر میں آپ پڑھ لیجئے. لیکن سر قرآن پاک مشترکہ خطاب کرتا ہے, اس میں کوئی تب بھی نہیں, دیکھیں خواتین اور حضرات کا ایسی نہیں بات ہوتا. ہے سسٹر سمجھے آپ اس کو, یہ وہ پلیٹ فارم نہیں ہے. کئی جگہوں پر اٹ از مینٹ کہ وہ دونوں کی بات ہو رہی ہے, کسی ایک کی بات ہو رہی ہے, تو وہ کسی کانسیپٹ کسی وجہ سے بات ہو رہی ہوتی ہے, کئی انعام کے طور پہ بات ہو رہی ہوتی ہے, کئی دفعہ مردوں کے لیے بات ہو رہی ہوتی ہے اور مراد عورتوں کے لیے بھی ہوتا ہے اس کا. یہ سٹائل ہے قرآن کا کہ کئی دفعہ مردوں کے لیے اکثر بات کر رہا ہوتا ہے, لیکن ریوارڈ مراد ہوتا ہے عورتوں کے لیے بھی ویسا ہی ہے, لیکن مینشن نہیں کیا گیا. اس پر سوال اس زمانے میں بھی ہوئے تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ہوئے تھے, اور انہوں نے پھر کچھ آیات ایسی آئی تھی جن میں خاص طور پر ذکر عورتوں کا بھی کیا گیا. لیکن یہ ہے کہ اس کو جو ہے نا, جو مفسرین نے بڑی محنت سے کیا ہے, اس کو ہم یہ کہیں گے, ہم اس کو سمجھیں گے فیوچر میں کہ یہاں پر یہ کیوں میننگ کیا گیا ہے. آئی ہوپ میں نے آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ لیٹس ناٹ میک اپ آور مائنڈز ٹوڈے, لیٹس کیپ اٹ اوپن فار فیوچر اسٹڈی. جزاک اللہ سر. سسٹر فریہ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں میری ہیلپ کے لیے, آئی تھنک. جی بس سر اس کے مقصد کو سمجھنے کے لیے آپ جو انگلش کا لفظ اسپاؤس ہے آپ وہ اپنے ذہن میں رکھ لیں نا, کہ اسپاؤس مراد ہے نا, کہ obviously مطلب دونوں کے لیے, مرد کے لیے عورت, عورت کے لیے مرد. تو نیچرل سی چیز ہے یہ, تو بالکل واضح ہے, اس میں کوئی اسپیسیفک اس کو کرنے کی اس وقت ضرورت نہیں ہے نا ہمیں. ابھی ضرورت نہیں ہے. دیکھ ہم جو ترجمے, ایک اور بات, ترجمے کو ہمیں فالو شروع میں کرنا پڑتا ہے بیکاز وی آر ایلیمنٹری اسٹوڈنٹس. ابھی سے ہم مفسرین بھی نہیں ہیں اور ہم اس پہ ان کو چیلنج بھی نہیں کرتے. وی ول کم ٹو اٹ, آہستہ آہستہ ہم جب جائیں گے خود کھل کے چیزیں آئیں گی. ایک اور آیت آئے گی, وہاں پہ کھل کر ایک نیا معنی سامنے آئے گا. سو جسٹ تھوڑا سا چند مہینوں کی بات ہے. میرا خیال ہے بائی دا ٹائم یو گیٹ ٹو QC 5 یا 6 یہ چیزیں آپ کے لیے بہت کلیئر ہو جائیں گی انشاءاللہ. انشاءاللہ سر. جی اختر بھائی, اختر گوندل صاحب کا کوشچن. سوری سر, وہ ہینڈ ڈاؤن نہیں کیا, سوری. اچھا شہزاد بھائی آپ کا, نو پرابلم سر. شہزاد بھائی آپ کا کوشچن. جی سر وہی میرے ذہن سے نہیں نکل رہا, وہی زوج ازواج والا. وہ اصل میں نا کلیئر نہیں ہو رہا. بس وہ بات یہ ہے کہ وہ بیان یہ فرمایا گیا ہے کہ وہاں پہ پاکیزہ زوج ہوں گے. بات یہی تھی کہ وہ مردوں کے لیے تو خواتین ہیں, کیا اس کا یہ مطلب لیا جائے کہ عورتوں کے لیے پھر تو یہ بنتا ہے اگر زوج ازواج ہے کہ عورت کے لیے مرد ہوں گے؟ بات تو زوج ازواج کی ہو رہی ہے. یہ ترجمہ نہیں ہے, میں بار بار کہہ رہا ہوں, دس از ناٹ فیکٹ. میں اب کھل کے بات کرتا ہوں, یا بیویوں کی بات ہو رہی ہے. اوکے ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا, کنفرم. اب اس کے لیے آپ الگ مجھے فون کر لیں, میں آپ کو سمجھا دوں گا. یہ اب کنفیوز اپنے آپ کو نہ کریں کہ یہاں پر مراد یہ ہو سکتا ہے کہ جی پھر بیویوں کے لیے, پھر بیوی کے لیے بہت سارے مرد ہوں گے. ایسی بات نہیں ہے. یہ کانسیپٹ کو ذہن میں لانا ہے. یہاں پر دیر از نو جیسے کہتے ہیں کنفیوژن. یہ مردوں کے لیے کہا جا رہا ہے, لیکن مراد یہ ہے کہ اصل میں سر, سوری سر, اصل میں نا ہم چونکہ ترجمہ وغیرہ پڑھ رہے ہیں, ہمیں اس سے کنسرن نہیں ہے, تو بہت آگے کی بات ہے. تو لیٹس کے ہاں جی, اس کو ہم ادھر ہی یہاں پر ترجمہ لکھا ہوا ہے بیویاں بیویاں ہی ہیں, جس کو مطلب وی کین ٹاک اباؤٹ اٹ لیٹر کہ مطلب کیا. عورتوں کو ریوارڈ ان کا ملے گا. ریوارڈ کیسے ملے گا آگے قرآن کی آیات ہمیں بتائیں گی. ٹھیک ہے, اور قرآن بھی آنا ہے نا آگے انشاءاللہ. ابھی تو ہم سٹارٹ کیا ہے, سو اٹ ول بی کلیریفائڈ انشاءاللہ. نو ایشوز, نو ایشوز. آئی ول ڈو مائی بیسٹ. یاد کرائے گا کہ اوور دا پیریڈ آف نیکسٹ کپل آف ایئرز یہ بات کلیئر ہو جائے گی انشاءاللہ. سسٹر موسیٰ. جی السلام علیکم سر. کیا ہم یہاں پہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ترجمہ ہم ایک لفظ کے بہت سے میننگ ہوتے ہیں, لیکن ترجمہ ہم اس کے کانٹیکس کو دیکھ کے کرتے ہیں. تو یہاں پہ حوروں کی بات ہو رہی ہے, there is no such thing like for women. تو اس لیے یہاں پہ صرف اور صرف بیویوں کا ترجمہ ہوگا. جی ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. بٹ آپ الفاظ کے ترجمے کئی ہو سکتے ہیں, بٹ کانٹیکسٹ میں جا کر دیکھتے ہیں. آپ نے بالکل صحیح فرمایا. تو یہاں پر یہی مانا ہے, اور اس میں کوئی اس میں حیرت انگیز بات بھی نہیں ہے, اور نہ ہی کوئی ایسی بات ہے جس پر کسی کو کوئی میرا خیال اختلاف ہے. I don't think so. So you are absolutely right. تو ہم موو کرنا چاہ رہے ہیں گرامر والے لیسن پہ, لیکن ابھی بھی 1-2 منٹ ہیں. اگر کوئی کسی کا کوئی کوشچن کلیئرٹی چاہتے ہیں تو پلیز بائی آل مینس.
तो आइए शुरू करते हैं लेसन 4B। स्लाइड शेयर हो रही है सिस्टर फरिया? जी सर। ब्रदर अब्दुल हई का क्वेश्चन है। जी भाई। सर यहाँ पे लफ्ज आया अल्लाजीना, अल्लाजीना, अल्लातीना, वो जब तक मुअन्निस का जिक्र नहीं आता उसका कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे नहीं बनता। अल्लती इसलिए आया कि वहां पे नार है ना, नार मुअन्नस है। अन्नार अल्लती वकूदुहा अन्नास वल हिजारा, इसी की बात कर रहे हैं। नहीं सर, मैं यहाँ ये जो अज़वाज के हिसाब से आ रहा है, जो ग्रामर में उन्होंने सीगा यूज किया वो अल्लाजीना का किया, जो कि मुज़क्कर को के लिए जमा में है। लिहाजा इसलिए तर्जुमा में अज़वाज में उन्होंने मुअन्निस बीवियों का जिक्र किया। अगर ये अल्लाती का मुज़क्कर या जो है वो होता सीगा तो फिर जो है वो दोनों को कवर करता है, या जो है दोनों वो मुअन्निस के लिए होता है। जी भाई, एक्चुअली हम इसको क्लैरिफाई कर चुके हैं, ये मर्दों की ही बात हो रही है। वो जो सिर्फ ज़ौज का जो लफ्जी माना था सिस्टर ने जैसे भी कहा, वो ज़ौज दोनों के लिए इस्तेमाल हो सकता है, बट वो तो कॉन्टेक्स्ट में पता चलेगा ना। तो यहाँ पर तो कोई, आई थिंक किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगर है तो थैंक यू फॉर क्लैरिफाइंग अब्दुल हई साहब, के किसी को कंफ्यूजन होना चाहिए कि यहाँ पर बात हो रही है बीवियों की। अज़वाज का माना यहाँ पर बीवियां है, और ज़ौज का माना पार्टनर से मुराद है उस लफ्ज का लफ्जी तर्जमे में ज़ौज या स्पाउस है, नॉट इन दिस आया। आई थिंक दैट इज प्रीटी मच क्लियर। तो अब्दुल भाई सही है ना, क्लैरिटी इसी बात में सबको है ना? बिल्कुल सर, क्योंकि मुज़क्कर का जमा लाए हैं तो इसलिए तर्जुमे में जो है वो उसके लिए वो अल्लाह लाना जरूरी था। कॉन्टेक्स्ट में आप जाएंगे तो जरूरी होगा। ये एक्चुअली इस वजह से नहीं देखा जा रहा कि हम ज़ौज के माने को क्या कहाँ पे करें, या यहाँ पर जब इस्तेमाल होना है तो ये अज़वाज ख्वातीन के लिए ही है, और इसकी बहुत सी वजूहत है। जिस तरह कहा ना, अभी हम वी आर एट एन एलिमेंट्री लेवल, तो आप उसके तर्जमे पे भी सब लोग गौर करें, और ऐसा ना तर्जमा करें कि आप यहाँ पे उसको ये कहना चाहें कि अज़वाज का मतलब जो है वो खावंद भी हो सकता है, वो नहीं है। आई होप इट्स क्लियर। तो नसरा के स्टाइल पर आने वाले इफ़ाल का इयादा, ये आज का लेसन है। नसरा, नसरा यंसुरु उनसुर, ये हमारा आज का टेबल है। इस टेबल के रेफरेंस पे देखते हैं कौन से टेबल पढ़ेंगे आप। सो आइए, नसरा यंसुरु उनसुर, नासिर मंसूर नस्र, खलका यखलुकु उखलुक, खालिक मखलूक खल्क, अबदा याबुदु ओबुद, आबिद माबूद इबादा, ज़करा यज़कुरु उज़कुर, ज़ाकिर मज़कूर ज़िक्र, शाकरा यशकुरु उशकुर, शाकिर मशकूर शुक्र। और साथ साथ आपके पास रेफरेंस आयात हैं जहाँ से हमने या दुआएं हैं, तो उनसे याद रखेंगे हम इंशाल्लाह। कुरान में 190 अफ़ाल ऐसे हैं, 3800 मरतबा आए हैं। सो आइए, दाखला यदखुलु उदखुल, दाखिल मदखूल दुखूल, हसदा यासुदु उहसुद, हासिद मासूद हसदुन, अकला याकुलु कुल, आकिल माकुल अक्लुन, अमरा यामरु मुर, आमिर मामूर अम्र, तरका यत्रुकु उतरुक, तारिक मतरूक तर्क, तर्क कर देना, किसी को छोड़ देना, लीव। कोई नया लफ्ज तो नहीं यहाँ पे, कोई भी नहीं। अकला याकुलु। आइए, अखजा याखुजु खुज, आखिज माखूज अख्स, ये भी कर चुके हैं, अखजा याखुजु। और ये भी कर चुके हैं, खलदा यखलुदु उखलुद, खालिद डैश खुलूद, रज़का यरज़ुकु उर्ज़ुक, राज़िक मरज़ूक रिज़्क, सजदा यस्जुदु उसजुद, साजिद मसजूद सुजूद, सकना यस्कुनु उसकुन, साकिन डैश सुकून। सकना वो रहा, किसी जगह पे रहा, he stayed,
تو فتح کی طرح اب ہم نے نصرہ کے وزن پر ہم نے 14 افعال پڑھ لیے. خلق، عبدا، ذکر، شکر، دخل، حسد، اکل، امر، ترک، اخذ، خلد، رزق، سجد، سکنا. اینڈ یو کین امیجن اگلے لیسن میں ہم ضربہ کے پڑھیں گے ایڈیشنل، اور پھر سمیہ کے ایڈیشنل افعال پڑھیں گے. اور الحمدللہ بول چال اسی طرح سے بالکل. سسٹر فریہ کوشچن. جی سر، میں نے صرف اتنا کہنا تھا کہ جو صحت مند حروف کے اگر کوئی نئے الفاظ آ بھی جاتے ہیں جیسے سکنا ہے یا خلطہ ہے، تو یہ تو باب نصرہ میں فال کر رہے ہیں تو ہم اس کا ٹیبل آرام سے بنا لیتے ہیں. تو اس میں صرف ایک اکلا جو ہے نا وہ ایک نیا ٹیبل آیا ہے اس لیسن میں، اور جو کہ امارہ کے پیٹرن پر ہے. تو اکلا چونکہ حمزہ والا ہے تو اس لیے پھر اس کا ایک گروپ بنا لینا کہ امارہ اور اخذہ ہم نے پہلے پڑھا ہوا، اسی گروپ میں اکلا بھی ہے. تو ساتھ ہی لکھا ہوا ہے، تو ویسے تھوڑا بتانے کے لیے کہ یہ ہمارا اور اخذہ جی امارہ اور اخذہ پہلے پڑھے تھے، اور یہ آج پڑھا ہے اکلا یا اکلا. اکلا یا کل کھانا. تو الحمدللہ یہ ٹیبلز کو آئی تھنک ہم ریوائز کر سکتے ہیں. اور آئیے ان کا ڈائلاگ دیکھتے ہیں. ڈائلاگ میں کیسے حل شکرت اللہ. اچھا اب انہوں نے ایڈ کر دیا آگے، دیکھیں حل شکرتا اگر ہوتا کیا تو نے شکر کیا اللہ کا، تو شکرت اللہ. اب اگر جواب دیں گے تو کیا ہوگا؟ حل کے لیے جواب پہلے دیں گے نعم جی ہاں، شکرتا کا جواب شکرتو میں نے شکر کیا، اللہ کا. تو یاد رکھیں اللہ کا جس پر اثر پڑتا ہے وہ یاد رکھیں اس پہ زبر آتی ہے. یہ چیز یاد کرنے والی ہے، رائٹ. تو نیکسٹ حل شکر تم، اور ملانے کے لیے یہ پیش ہے حل شکر تم اللہ، کیا تم سب نے شکر کیا اللہ کا. یاد رکھیں یہ ماضی کا ترجمہ ہے، شکرتا شکر تم، اور شکرتا کا جواب شکرتو، شکرتم کا جواب شکرنا، نعم شکرنا اللہ. تو یہ اب آ جائیں اگر ہم کرتے ہیں مضارع میں حل تشکر اللہ، کیا تم شکر کرتے ہو یا کرو گے اللہ کا. تو نعم اشکر اللہ، جی ہاں میں شکر کروں گا اللہ کا. حل تشکرون اللہ، نعم تشکرون کا کیا اپوزٹ ہوگا؟ نشکرو، نعم نشکر اللہ. تو دیکھیں ایک یہ ہے، یعنی ایک یہ پیئر ہے، ایک یہ پیئر ہے، اور تیسرا ہمارا ہوگا کون سا؟ امر والا. تو کیا کہیں گے؟ اشکر اللہ، شکر ادا کر اللہ کا. تو کیا کہے گا؟ جی ہاں میں شکر ادا کرتا اللہ کا. اشکر اللہ. اب اشکرو تم سب شکر ادا کر اللہ کا، تو جواب میں وہ کیا کہیں گے سب کے سب؟ نشکر اللہ. تو یہ پریکٹس ہے. تو اگر یہ نہیں بھی لکھے ہوئے بک میں تو ہم شیئر کر دیں گے اس کو گروپ پہ، اور اس پر پریکٹس آپ کریں. تو یہ ڈائلاگ جو ہے لکھنے سے زیادہ بولتے ہیں تو پکا ہوتا ہے. تو کسی کے ساتھ بات کرنے کے لیے آپ کو ایک پارٹنر چاہیے. وہ پارٹنر ضروری نہیں ہے کہ زوج ہو، کوئی بھی ہو سکتا ہے. تو نیکسٹ پہ آئے حل دخلتا، کیا تو داخل ہوا؟ نعم دخلتو. حل دخلتم، کیا تم سب داخل ہوئے؟ نعم دخلنا. حل تدخلو، اب جواب میں نام ادخلو. تدخلون کا جواب ندخلو. ادخل کہا جائے تو کیا کریں گے؟ اس ایک شخص کو کہا جائے گا میں داخل ہوں گا یا ہوتا ہوں، ادخل. ادخلو جواب ہوگا ندخلو. تو دیکھیے کس طریقے سے پریکٹس اسی ٹیبل کی ہے بٹ ان ڈائلاگ فارمیٹ. حل اکلتا، کیا تو نے کھایا؟ نعم اکلتو. حل اکلتم، کیا تم سب نے کھایا؟ نعم اکلنا. حل تاکلو، کیا تم کھاتے ہو یا کھاؤ گے؟ نعم آکلو. دیکھیں تاکل آکلو، آمرو، آخذو، یہاں پر ڈبل آ جاتا ہے حمزہ. حل تاکلون، نعم ناکلو. کل کھا، کیا ہوگا؟ آکلو. کلو تم سب کھاؤ، جواب کیا ہوگا؟ ناکلو، جی ہم سب کھائیں گے. حل اخذتا، کیا تو نے پکڑ لیا، کیا تو نے لے لیا؟ Did you grab onto it? Did you take it? کیا تو نے لے لیا؟
कोई भी चीज, नाम अखस्तु किसी चीज को पकड़ लेना, वो भी अखस्तु है। हल अखस्तुम, क्या तुम सबने पकड़ लिया? नाम अखजना, हम सबने पकड़ लिया। हल ताखुजु, नाम आखुजु, आ याद रखें इनमें। हल ताखुजूना, नाम नाखुजु। खुज पकड़ ले, पकड़, होल्ड ऑन टू समथिंग, तो क्या कहेगा? आखुजू, मैं पकड़ लूंगा। खुजू, तुम सब पकड़ लो, होल्ड ऑन टू इट, किसी को पकड़ लो, अल्लाह की रस्सी को पकड़ लो। ना खुजू। हल तरकता, क्या तूने छोड़ दिया? डिड यू लीव, किसी चीज को छोड़ दिया? नाम तरक तू, मैंने कोई बुरी आदत छोड़ दी, किसी शख्स को छोड़ दिया। आई जस्ट लेफ्ट, डिड यू लीव? आई लेफ्ट। निसार भाई आपका क्वेश्चन अनम्यूट कर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी निसार भाई। सर मैं ये पूछना था कि सोफा का इस्तेमाल नहीं होगा इसमें, फिर सोफा लफ्ज जो कर सकते हैं। सोफा से क्या? अच्छा, सोफा का मतलब ये होता है कि मैं अभी करूंगा, ठीक है ना? ठीक है। तो तरका में तो जरा मुश्किल। अच्छा, दूसरी बात वो मुजारे में इस्तेमाल होते हैं, राइट? तो हम सर वो कर अमर के साथ आएगा सोफा? अमर के साथ आएगा, यस, मोस्टली अमर के साथ आएगा, वो बेहतर है। क्योंकि अमर में आप कहते हैं ना कि तू ये कर, तो वो कहेगा जवाब में, अच्छा मैं जल्दी करूंगा, फौरी करूंगा। जल्दी, ठीक है सर। सर इसको कहेंगे अमर के जवाब में आता है ना, अमर के जवाब में। जी, जो अमर का जवाब होता है वो हम हाल में देते हैं, यानी मुदारे में देते हैं, तो उसके जवाब पे आप सोफा लगाते हैं। सा भी लगा सकते हैं सोफा में। हाँ, मुजारे में, बिल्कुल मुजारे। जी, जवाब में, ये याद रखिएगा, अमर का जब आप जवाब देंगे, जब आप लगाएंगे अमर का जवाब देंगे। जी जी मैडम, थैंक यू सर। अस्जुदु लिल्लाहि, क्या तुम सजदा करते हो अल्लाह के लिए? नाम अस्जुदु लिल्लाहि, मैं सजदा करता हूँ अल्लाह के लिए, या अल्लाह को सजदा करता। हल तस्जुदून लिल्लाहि, नाम नस्जुदु लिल्लाहि। तो नोट करें कि ये तो आज आसान हो गए। आज का तो लेसन हमारा बिल्कुल ही क्या कहेंगे, इट वाज पीनट्स, इट वाज वेरी इजी, हमने कंप्लीट कर लिया है। तो किसी भाई या बहन का कोई क्वेश्चन आज के सबक में? तो मेरे ख्याल सवाए ज़ौज के कोई मुश्किल पेश नहीं आई, क्यों सिस्टर फरिया? वो तो वैसे भी मुश्किल होता है सर। सर नहीं सर, जिनके लिए इतने अज़वाज की खुशखबरी है वही कुछ पैनिक हो रहे थे, वैसे हमें तो कोई मुश्किल नहीं है। वैसे निसार भाई ये बात हर एक के मतलब की है, सब खुश भी हैं। सिस्टर समीना कुछ कहना चाह रही हैं। जी हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम सर। ये था साकाना, इसका मस्दर जो है वो क्या है? साकाना, यस्कुनु, उस्कुन, साकिन, और बस्तर में क्या था? सकन, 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 ठीक। घर को भी कहते हैं। मुझे लगा था कि जिस तरह सुकून लिखा था आपकी स्लाइड पे, वैसे इसका सुकून भी होता है। जी जी, इसका मस्दर सुकून भी हो सकता है। बिल्कुल, सुकून भी वो हालत होती है जिसके अंदर आप रहते हैं, घर पे सुकून भी आ जाता है। सकन उन घर को भी कहते हैं, और एक से ज्यादा मस्दर हो सकते हैं। अच्छा, बुक में साकाना लिखा हुआ तो हम ये दोनों यूज कर सकते हैं, साकाना सुकून। सकानुन कहेंगे उसको, सकाना आप नहीं कहेंगे। अगर आपने उसको सकाना कह दिया ना तो वो फेल माजी बन जाएगा। इसको आप कहेंगे सकानुन, जो मस्दर है उस पे तनवीन लगा देना, सकानुन। ये बड़ा अच्छा आइडिया, जो मस्दर हो ना उनके साथ तनवीन लगाकर याद किया करें, फिर वो भूलते नहीं है। सकानुन। तो एक और चीज भी है कि जिससे सकाना का फेल है और खलदा का फेल है इस पेज के ऊपर, तो इन दोनों का इसका मफऊल नहीं बनेगा, क्योंकि वो रहा तो उसके रहने का किसी और पे असर नहीं पड़ा, वो हमेशा हुआ, तो उसमें भी ना इनके मीनिंग से भी आइडिया हो जाता है कि इसका इसका मफऊल नहीं बनेगा। हाँ, खलदा सकाना यानी मीनिंग से जिसका असर किसी और पे, और आमतौर पे उसमें वही होता है जिसने जो काम करने वाला होता है वही असर कबूल करने वाला भी होता है। सिस्टर उम्मे मूसा का क्वेश्चन था या नहीं था? सॉरी नहीं सर, क्वेश्चन नहीं था, जस्ट मैंने यही कहना था कि उर्दू में जैसे हम एक वर्ड यूज करते हैं सुकूनत इख्तियार करना, सो इट्स द सेम थिंग। यस सुकूनत इख्तियार करना, वो भी इसी से है। और सर मुझे एक और जी मुझे एक इंटरेस्टिंग फैक्ट शेयर करना था। रिसेंटली मुझे ये पता चला, ये वर्ड अकला से
ہم لوگ جو ایک ورڈ اردو میں یوز کرتے ہیں عقل داڑھ، تو دیٹس بیسکلی عقل، لائک یہ کھانے والی داڑھ ہوتی ہے حمزہ کاف لام سے، عقل سے نہیں ہوتی، لائک جو سسٹر آپ ہمارے سارے کانسیپٹ جو ہے نا وہ ٹھیک کرنے لگی ہیں. ہم تو یہ تو ایک جوک ہوتا ہے فیملی میں، عقل داڑھ تمہاری نکل گئی ہے، تو اب تو وہ اس کو سمجھ آ گئی، تو پھر یہ بات تو نہیں پتہ چلے گی کسی کو. نہیں سر یہ بات بڑی اچھی لگی مجھے، کیونکہ عقل داڑھ سے ہمارے یہاں یہی کہا جاتا ہے کہ اب عقل آ جائے گی تمہیں نا، تمہاری عقل داڑھ نکل آئی ہے نا. تو یہ انہوں نے جو اس کو کھانے کے ساتھ اوبیسلی جو ٹیتھ کا اصل یوز، مطلب ایک یوز بیسک یوز تو کھانا ہے نا، اس کو چو کرنا ہے نا، تو آئی تھنک یہ بھی ایک اچھی ہے ایک کنیکشن. اس کے بارے میں میں نے بھی کبھی نہیں سوچا تھا. جی جی بالکل ویری نائس. کھانے والی دال. اینی ادر کامنٹس سجیشنز؟ آج تمہارا لیسن بڑی جلدی ختم ہو گیا. نیکسٹ لیسنز بھی گرامر کے حوالے سے ایسے ہی ہوا کریں گے، جلدی ہو جائے کریں گے، اس میں تھوڑا سا اچھے ریویژن کا بھی چانس مل جاتا ہے، کچھ ریوائز وغیرہ ہو جاتے ہیں کانسیپٹ. رائٹ، درابا اور سمیہ تو ایسی ہوگا، پھر کمزور والے آ جائیں گے. ٹھیک ہے، تھوڑا سی چیلنجنگ ہو جائے. سو جزاک اللہ خیر، تھینک یو ایوری باڈی فار یور ٹائم ایفرٹ. اللہ تعالیٰ آسانی پیدا کرے ہمیں قرآن سیکھنے میں. رئیس